पिक पॉकेट पिक पॉकेट ये होता है जेब कतरा। इसे हम अरेबिक में कहेंगे नशाल। नशाल इंग्लिश में कहते हैं पिक पॉकेट और उर्दू में कहेंगे जेब कतरा। जो जेब चोरी करते हैं, जेब काटते हैं, पिक पॉकेट। अरेबिक में कहते हैं नशाल। नशाल। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय अरेबिक लर्निंग चैनल इन अरेबिक। दोस्तों, मुझे बहुत उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, इस लेसन में हम बात करेंगे अरेबिक स्पीकिंग के कुछ अहम अल्फाज की। ये अल्फाज आपको हम दे रहे हैं इंग्लिश और उर्दू तर्जुमा के साथ साथ, ताकि आप हर तरह से इनसे फ़ायदा उठा सकें। इन अल्फाज को मेरे साथ साथ पढ़िए, मेरे पीछे रिपीट कीजिए, ताकि आप इनकी अच्छे से प्रैक्टिस कर सकें और प्रैक्टिस के बाद ये आपको याद हो जाएं और आप इन्हें अपनी बोल चाल में इस्तेमाल भी कर सकें। अगर आप इस चैनल से फ़ायदा उठा रहे हैं तो इस तरह के असबाक हासिल करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और व्हाट्सएप पर आपने अगर प्रैक्टिस करनी है हमारे साथ तो हमारा हमारा ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिए। बिल्कुल फ्री है, कोई चार्जेस नहीं है। उसके अलावा सबसे अहम बात यह है कि 1000 अरबी से इंग्लिश उर्दू फ़िक़रात और 1000 अरबी से इंग्लिश उर्दू अल्फाज की पीडीएफ आप अगर चाहते हैं, ये दोनों पीडीएफ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, कोई चार्जेस हम नहीं लेते हैं। आपको लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप लाजमी चेक किया करें हर वीडियो का। उसमें इसके अलावा भी बहुत से लिंक्स, बहुत से असबाक के लिंक्स मौजूद होते हैं। लेसन हम शुरू कर लेते हैं। तो पहला लफ्ज़ हमारे पास है, इंग्लिश में इसे कहते हैं एरोनियस। एरोनियस, और इसे हम उर्दू में कहते हैं गलत। ठीक है, अब ये लफ्ज़ है, ये है एडवांस इंग्लिश का लफ्ज़ है, और ये सीएसएस की तरह जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं वहाँ पर ये इस्तेमाल होते हैं। तो इसलिए हमने यहाँ पर एक लेसन में ये इस्तेमाल किए। एरोनियस उर्दू में कहते हैं गलत, और इसे हम अरेबिक में क्या कहेंगे, खातिउन। खातिउन गलत यानी कि एरोनियस। ठीक है, खातिउन, खातिउन एरोनियस गलत। नेक्स्ट क्या है, एलूड। एलूड ये होता है इशारों से कहना, इशारों इशारों में बात करना। ठीक है, इशारों में कहना। तो इसके लिए अरबिक में जो टर्म इस्तेमाल होती है वो है तलमीह। तलमीह, एल्यूड। ठीक है, इशारों में कहना, इशारों से बात करना, तलमीह। तलमीह। नेक्स्ट वी हैव इवोक। इवोक ये होता है तलब करना। ठीक है, तलब करना, बुलाना, और इसे हम अरेबिक में कहते हैं इस्तिहदार। इस्तिहदार, इवोक मतलब तलब करना। ठीक है, इस्तिहदार मतलब इवोक यानी कि तलब करना, इस्तिहदार। पिक पॉकेट। पिक पॉकेट ये होता है जेब कतरा। इसे हम अरेबिक में कहेंगे नशाल। नशाल इंग्लिश में कहते हैं पिक पॉकेट और उर्दू में कहेंगे जेब कतरा। जो जेब चोरी करते हैं, जेब काटते हैं, पिक पॉकेट। अरेबिक में कहते हैं नशाल। नशाल। देन वी हैव क्विक्सोटिक। क्विक्सोटिक ये होता है शेख चिली, जो ख्यालों ख्यालों में अपने इरादे बुनता रहता है। उन इरादों की कोई बेस नहीं होती, वो सिर्फ ख्यालात ही होते हैं। ऐसे ऐसे शख्स को शेख चिली बोलते हैं, और इसे हम अरबिक में कहते हैं ख्यालिज। ख्यालिज क्विक्सोटिक यानी कि शेख चिली। देन वी हैव इनएन। इनएन ये होता है कम अकल। कम अकल यानी कि इनएन, और इसके लिए हमने लफ्ज़ इस्तेमाल किया अरबिक में सफिया। सफिया, इनएन। ठीक है, सफिया, इनएन। इनएन यानी कि कम अकल। देन वी हैव स्पाई। स्पाई ये होता है जासूसी करना या जासूस बनना। ठीक है, जासूसी करना, ये होता है, इंग्लिश में कहते हैं स्पाई, तो इसे हम अरेबिक में कहते हैं तजस्सुस। तजस्सुस, तजस्सुस रखना, जासूसी करना। ठीक है, स्पाई यानी कि तजस्सुस। देन वी हैव ग्रेगेरियस। ठीक है, ग्रेगेरियस ये होता है सोहबत पसंद। ठीक है, जैसे तन्हाई पसंद ना हो, वो अपने आसपास लोगों की कंपनी पसंद करता हो, लोगों की मौजूदगी पसंद करता हो,
ایسے شخص کو ہم بولتے ہیں صحبت پسند، اور انگلش میں کہتے ہیں اسے گریگیریس، اور اس کے لیے ہم نے عربک میں لفظ استعمال کیا اجتماعی، اجتماعی، ٹھیک ہے، صحبت پسند، اجتماعی. دین وی ہیو پریلیوڈ، پریلیوڈ یہ ہوتا ہے تمہید باندھنا، ٹھیک ہے، تمہید باندھنا یعنی کہ بات کو شروع کرنے سے پہلے ایک جو پراپر بات ہوتی ہے اس کو کرنا، وہ ہوتا ہے مقدمہ، مقدمہ، پریلیوڈ جسے کہتے ہیں اردو میں تمہید، ٹھیک ہے، مقدمہ، مقدمہ. دین وی ہیو ایبریویشن، ایبریویشن اسے کہتے ہیں خلاصہ یا مخفف، ٹھیک ہے، ایبریویشن کو بولتے ہیں خلاصہ یا مخفف. تو اس کے لیے عربک میں لفظ استعمال کرتے ہیں بالجملہ، بالجملہ یا پھر ملخص، ملخص، ملخص. ملخص کا مطلب ہوتا ہے ایبریویشن یعنی کہ خلاصہ، اور بالجملہ اس کا مطلب بھی ہوتا ہے ملخص یعنی کہ خلاصہ. دین وی ہیو کلمسی، کلمسی اسے کہتے ہیں بے ڈھنگا، کلمسی کا مطلب ہوتا ہے بے ڈھنگا، اور اس کے لیے عربک میں لفظ استعمال کیا غیر مرتب، غیر مرتب جس کی کوئی ترتیب نہ ہو، بے ڈھنگا ہو، اسے کہتے ہیں کلمسی، اور عربک میں کہتے ہیں غیر مرتب، غیر مرتب. پروفلیگیٹ، پروفلیگیٹ یہ ہوتا ہے فضول خرچ، پروفلیگیٹ کو کہتے ہیں فضول خرچ، اور اس کے لیے عربک میں لفظ استعمال کیا مسرف، مسرف پروفلیگیٹ، ٹھیک ہے، پروفلیگیٹ فضول خرچ یعنی کہ مسرف، مسرف. سکورنفل، سکورنفل یہ ہوتا ہے حقارت آمیز، سکورنفل مطلب حقارت آمیز، اور اسے عربک میں کہتے ہیں ازدراء، ازدراء حقارت آمیز، سکورنفل، ٹھیک ہے، ازدراء، ازدراء. ڈسٹریکٹ، ڈسٹریکٹ یہ ہوتا ہے دھیان ہٹانا، توجہ ہٹانا، ڈسٹریکٹ اسے کہیں گے صرف الاعتناء، صرف الاعتناء دھیان ہٹا دینا، توجہ کو ہٹا دینا، دوسری طرف کر دینا، یہ ہوتا ہے ڈسٹریکٹ کرنا. دین وی ہیو برسک، اسے کہتے ہیں برسک، ٹھیک ہے، اور اسے اردو میں کہیں گے منہ پھٹ، جبکہ اس کے لیے عربک میں ہم نے لفظ استعمال کیا بذیج، بذیج یعنی کہ برسک یعنی کہ منہ پھٹ، بذیج جو منہ پہ سب کچھ بول دے، اگلے کا لحاظ نہ کرے، ایسے شخص کو بولتے ہیں منہ پھٹ، بذیج، بذیج. دین وی ہیو لیمنٹ، لیمنٹ غم میں چلے جانا، صدمہ میں چلے جانا، اسے ہم کہتے ہیں رثاء، رثاء. لیمنٹ غم میں چلے جانا، صدمہ میں چلے جانا، رثاء، رثاء. دین وی ہیو نیو، نیو یہ ہوتا ہے بدیانت یعنی کہ مکار، نیو اسے کہتے ہیں بدیانت یعنی کہ مکار، اور اسے ہم کہہ سکتے ہیں ماکر، ماکر یا پھر خائن، خائن، ماکر یا پھر خائن، یہ دونوں اس کے لیے ٹھیک ہے، دونوں کا مطلب بنتا ہے بدیانت یعنی کہ مکار، جو امانت میں خیانت کرے، بدیانتی کرے. ڈیڈیوس، ڈیڈیوس یہ ہوتا ہے نتیجہ نکالنا، نتیجہ اخذ کرنا، اسے ہم کہتے ہیں انتاج، انتاج ڈیڈیوس کرنا، نتیجہ نکالنا، نتیجہ اخذ کرنا، انتاج. دین وی ہیو اومینس، اومینس یہ ہوتا ہے منحوس، منحوس یعنی کہ اومینس، تو اسے عربک میں کہتے ہیں مشؤوم، مشؤوم، اومینس یعنی کہ منحوس، ٹھیک ہے، مشؤوم، اومینس مطلب منحوس. ریٹینشن، ریٹینشن حافظہ یعنی کہ یادداشت، حافظہ یا یادداشت کو انگلش میں کہتے ہیں ریٹینشن، اور عربک میں کہتے ہیں ذاکرہ، ذاکرہ حافظہ یعنی کہ یادداشت، تو انگلش میں کہیں گے، عربک میں کہیں گے ذاکرہ. کرٹل،
کرٹل یہ ہوتا ہے کم کرنا یا گھٹانا، ٹھیک ہے، کم کرنا یا گھٹا دینا، اسے کہتے ہیں تنقیص۔ تنقیص کم کرنا یا گھٹا دینا، کرٹل، تنقیص، تنقیص۔ پریٹل، پریٹل یہ ہوتا ہے فضول بکواس کرنا، فضول میں بولے جانا، تو اس کے لیے عربک میں ٹرم ہے ثرثرہ۔ ثرثرہ یہ ہوتا ہے پریٹل کرنا یعنی کہ فضول میں بولے جانا، بنا مقصد بولے جانا، فضول میں بکواس کیے جانا، ثرثرہ، ثرثرہ۔ Then we have capricious۔ capricious یہ ہوتا ہے من موجی، جس کے جو اپنے من میں آئے وہ کرے، اپنے دل کی سنے صرف، اسے کہتے ہیں متقلب، متقلب، ٹھیک ہے، capricious، متقلب، متقلب۔ Then we have alacrity۔ alacrity ٹھیک ہے، اسے کہتے ہیں چستی یا پھر پھرتی، ٹھیک ہے، چستی یا پھرتی کو انگلش میں کہتے ہیں alacrity، اور عربک میں کہتے ہیں نشاط، نشاط، چستی یعنی کہ پھرتی، ٹھیک ہے، نشاط۔ Then we have efface۔ efface یہ ہوتا ہے مٹانا یعنی کہ تباہ کر دینا، مٹانا یا تباہ کر دینا، عربک میں کہتے ہیں ہدم، ہدم، ٹھیک ہے، efface مطلب ہدم، تباہ کر دینا، مٹا دینا۔ Then we have sage۔ sage یہ ہوتا ہے دانشمند یعنی کہ حکیم، دانشمند کو حکیم کہتے ہیں یا عقل مند کہتے ہیں، ٹھیک ہے، سیج دانشمند، حکیم، حکیم۔ molasses، دین ہمارے پاس لفظ ہے molasses، یہ ہوتا ہے گڑ، ٹھیک ہے، molasses کو بولتے ہیں گڑ، اور اس کے لیے لفظ استعمال کیا دبس السکر، دبس السکر، molasses یعنی کہ گڑ۔ اور آخری لفظ ہمارے پاس اس لیسن کا ہے فلپ فلاپ۔ یہ ہوتا ہے چپل یعنی کہ جو ہوائی چپل ہوتی ہے اسے بولتے ہیں فلپ فلاپ، عربک میں کہتے ہیں نعال الشاطئ، نعال الشاطئ، چپل یعنی کہ فلپ فلاپ۔ دوستو آپ کو اگر یہ لیسن پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، کمنٹ کر دیں، اور ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں۔ ہم ملیں گے آپ سے اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔